ایک صاحب میرے پاس آئے، کہنے لگے حضرت صاحب ذرا مجھے دیکھو، جو کام بھی کرتا ہوں میرا بگڑتا ہے، آگے ہاتھ بڑھاتا ہوں میرا ہاتھ پیچھے جاتا ہے، آگے چلتا ہوں ذرا میرا حساب تو لگائیں۔ اللہ اکبر، مجھے وہ بندہ رلا گیا، حالانکہ وہ کوئی اور بات کر رہا تھا، مجھے وہ کہیں اور، میں نے بند کی کتابیں شتابیں جہاں میں بیٹھا تھا، تو میں اٹھ کے مسجد آ گیا۔ میں نے اس کو کہا یار تو حساب لگوانے آ گیا، مجھے تو بڑے دن ہو گئے میں نے اپنا حساب نہیں لگایا، تو ابھی اپنا حساب کرنے والا، اب بڑا مسئلہ ہے یہ حساب کرنا ہے ابھی۔ ولتنظر نفسم ما قدمت لغت، تو نے پتہ کرنا ہے، تو اپنا حساب ہی نہیں کیا تو تیرا کیسے کروں۔ صاحب کوئی نہیں کر رہے ہم اپنا محاسبہ نفس، اس کا نقصان یہ ہو رہا ہے کہ کاروبار صحیح ہوتے جا رہے ہیں۔ صوفیہ ایک مراقبہ کراتے ہیں، مراقبہ، مراقبے کا یہی معنی ہوتا تھا کہ تھوڑی دیر بندہ اکیلے بیٹھے وہ سوچے کہ اللہ کی نعمت کتنی ہے اور جواب میں میرا شکر کتنا ہے، میرے اوپر جو اللہ کی طرف سے آزمائش ہے وہ کتنی ہے، اور اس کے مقابلے میں جو اللہ کی دی ہوئی نعمتیں ہیں وہ کتنی ہیں۔ اس سے شکر اور صبر دونوں چیزیں سمجھ میں آتی ہیں۔ یہ حساب، یہ مراقبہ پھر بندے کو تھوڑا آگے لے کے چلتا ہے، پھر انسان یہ سوچنے لگ جاتا ہے کہ یار پہلے میں کبھی ایسا بھی دور تھا جب میں نماز نہیں پڑھتا تھا تو بے سکون ہو جاتا تھا، اب مجھے کیا ہوا، وجوہات تو ایسی ہیں نا، کیا وجہ ہے کہ ایک وقت ایسا تھا کہ نیکی کی طرف میں کھنچا چلا جاتا تھا، اب میں کوشش بھی کرتا ہوں تو نہیں جا پاتا، کچھ وجوہات تو ہیں نا۔ یہ حساب ہے، اسی کو مراقبہ کہتے ہیں، اسی کو مجاہدہ نفس کہتے ہیں، اسی کو تزکیہ کہتے ہیں، اسی کو صوفیہ نے محاسبے کا نام دیا ہے۔ محاسبہ، محاسبے کا مطلب ہوتا ہے اپنا حساب کرنا، اپنی ذات کا حساب کرنا، اپنا حساب کر کے رکھنا۔ اس آیہ مقدسہ میں سورہ حشر کی اللہ کریم نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور ہر جان یہ دیکھے، یہ حساب کرے کہ اس نے آگے کے لیے کیا بھیجا ہے، یہ حساب کرے وہ۔ ولتنظر، وہ نظر کرے، وہ غور کرے، وہ ذرا پلٹ کر دیکھے، کون؟ نفس، ہر نفس، ہر جان یہ غور کرے، ماں قدمت لغت، اس نے تقدیم کیا کی ہے، مقدم کیا کیا ہے، آگے کیا بھیجا ہے اس نے، اور جب یہ دیکھ لے، جب یہ حساب کر لے تو اب کیا کرے، واتقوا اللہ، پھر اللہ سے ڈرے۔ ایک بار حساب کرنے سے پہلے ڈرے، ایک بار حساب کرنے کے، کو نہیں سمجھ آئی آپ کو، ایک بار پہلے ڈرے، ایک بار جو ڈرے گا نہیں وہ حساب نہیں کرے گا، وہ کر ہی نہیں سکتا۔ جس کو پتا ہے ابا جی کا خزانہ لوٹ بھی گیا تو ابا جانے، اس کا کام جانے، جس کو پتا ہے غیر کا مال ہے وہ کیوں حساب کرے، جس کو پتا ہے کہ میرا کون ساپنا ہے وہ نہیں کرے گا، حساب کون کرے گا، جو ڈرے گا، جسے احساس ہوگا وہ حساب کرے گا۔ پہلے ایک دفعہ فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، ایمان والو اللہ سے ڈرو، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، حساب کر لو تم نے آگے کیا بھیجا، اور جب کرو نا واتقوا اللہ، پھر ڈر جاؤ۔ دو دفعہ ڈرو، ایک حساب کرنے سے پہلے، ایک حساب کرنے کے۔ کیوں دوبارہ کیوں ڈریں؟ اس لیے کہ اللہ کہتے ہیں والعصری ان الانسان لفی خسر، محبوب مجھے تیرے زمانے کی قسم انسان خسارے میں ہے، یعنی یہ جب بھی حساب کریں گے انہیں پتہ چلے گا کہ ہیں ہم نقصان میں، پتہ چلے، اور جب پتہ چلے گا تو پھر واتقوا اللہ، پھر دوبارہ اللہ سے ڈریں گے۔ فرمایا حساب کر لو، ورنہ ان اللہ خبیر بما تعملون، تم خود حساب کر لو، ورنہ اللہ کو تو تمہارے سارے کاموں کی خبر ہے۔ ان اللہ خبیر، بے شک اللہ کو خبر ہے، بما تعملون، جو کام تم کرتے ہو۔ حساب کرنا بڑا ضروری کام ہے، اپنی ذات کا حساب کیا کرے، حساب کرے، آپ کل کیا تھے، آج آپ کیا ہیں۔ جب اپنا حساب کرتے ہیں تو پھر اپنی کمیاں تلاش کرنے پر مل جاتی ہیں، اس کا فائدہ ہوتا ہے اپنے نفس کا، اپنی ذات۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ترمذی کی حدیث ہے، حضور نے فرمایا وہ سمجھدار ہے
جو اپنا حساب کرے اور اپنی نیکیوں میں اضافہ کرے. تو پھر جو اس کا مخالف ہے وہ کون ہے؟ جو حساب کر کے نیکیوں میں اضافہ کرے حضور فرماتے ہیں وہ کون ہے؟ سمجھدار. تو جو نہ کرے, جی کہ نا الاشیاء تعریف بادادیہ, چیزیں اپنی ضد سے پہچانی جاتی ہیں. آپ نے جب عقل مندی یہ ہے کہ وہ حساب کرے. اچھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ایک فکرے میں ہمیں بتا دیا کہ جب تم حساب کرو گے تو تمہیں سمجھ آئے گی ہم غلط ہیں, اور جب تمہیں پتہ چلے گا کہ ہم غلط ہیں تو پھر تم اپنی نیکیوں میں اضافہ کرو گے. تو یہ تمہاری سمجھدار. دیکھیں نا, ایک آدمی نے حساب کیا, اس کے اکاؤنٹ آفیسر نے اس کو بتایا کہ صاحب آپ جو مال بنا رہے ہیں اس میں آپ کو نقصان ہے, جو کام آپ کر رہے ہیں وہ آپ کا کام درست نہیں ہے. اب جب اس کو حساب آ گیا تو اب اس بندے نے فوری طور پہ ایکشن لینا ہے. اس نے کرنا یہ ہے کہ اس نے اس طرح کرنا ہے کہ یا تو وہ کچھ اخراجات کم کرے گا, یا وہ کچھ تھوڑی سی محنت بڑھائے گا کاروبار میں. اب وہ دیکھے گا کہ جہاں اس خرچہ کم کر سکتا ہے خرچہ کم کرے گا, اگر کہیں کوئی انویسٹمنٹ زیادہ کرنی ہے اس کو زیادہ کرے گا, اور اگر یہ کاروبار صحیح نہیں چل رہا تو میرا خیال ہے عقل مند تاجر ہے وہ کہے گا کوئی نہیں چل رہا تو ٹھیک ہے چلتا رہنے دو, نقصان ہی ہے نا خیر ہے. سمجھے بات کو, یہ طریقت کا سبق ہے محاسبہ نفس. اسے سمجھ آ گئی کاروباری بندے کو تاجر کو کہ یار یہ میرا نقصان ہے. اب اس کو تو 18 سال ہو گئے اس چوک میں بیٹھے ہوئے, روز اس گلی سے گزرتا ہے, دائیں والا دکاندار بھی واقف ہے, بائیں والا بھی, سامنے والا بھی, ہو نقصان دار کیا کرے گا بھائی؟ اس گلی سے بھی پیار ہے, چوک سے بھی پیار ہے, دوستوں سے بھی پیار ہے, سارا کچھ ہے. دکان رکھے گا کہ چھوڑ دے گا؟ تو کہے نہیں اب میں کیسے چھوڑوں. اس بات کو سمجھ لیں. حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ سے کسی نے کہا تھا حضور بندہ نیک کیسے ہو سکتا ہے؟ تو آپ فرمانے لگے جو جگہ اسے گناہ پر اکساتی ہے وہ جگہ چھوڑ دے, جو دوست یار سنگت بیلی اسے گناہ پر اکساتے ہیں وہ لوگ. جی اس بندے نے فوراً کہا کہ سالوں کا رشتہ چھوڑ دے, ہزاروں گھنٹے ہزاروں ساتھ بیتی کیسے چھوڑ دے؟ آپ نے یہ مثال دی. اور میں کاروبار میں نقصان ہوگا تو چھوڑتا جائے گا یا کرتا جائے گا؟ میں ایک مثال دیتا ہوں, یہ سی این جی کتنی زیادہ تھی لاہور سے پنڈی تک, صبح سے شام تک لوگ دفتروں میں آ کے بیٹھتے تھے. سی این جی پہ ایک ٹائر والا بیٹھا ہوتا ہے, اس سے بھی دوستی ہو جاتی ہے, شاپ والے سے بھی ہو جاتی ہے, سارے تعلق رشتے تھے لوگوں کے, آباد تھی. لیکن جب نقصان ہونے لگا, یہ عجیب منظر ہے نا کہ دنیا کا نقصان ہونے لگے تو بندہ جگہ چھوڑ دیتا ہے, اور جب تو دیکھے کہ میری ذات کا نقصان ہونے لگا. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم محاسبہ نہیں کرتے, اپنا حساب نہیں لگاتے, اپنا حساب نہیں لگاتے. کبھی کبھی کوئی بندہ آتا ہے نا تو وجد کرا جاتا ہے. میرے رسول پاک علیہ السلام فرماتے ہیں, رب فرماتے ہیں جب بندے میرے آگے جھولی پھیلاتے ہیں مجھے شرم آتی ہے, کیسے خالی واپس کر دوں؟ سورہ طلاق 2-3 نمبر آیت کی گھر جا کے تلاوت کرے. رب کریم نے فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا, فرمایا جب تو اللہ سے ڈرے گا تو اللہ ہر مشکل سے نکلنے کا تجھے رستہ عطا فرما دے گا. اور کیا خوبصورت انداز ہے قرآن مجید کا, اور ہم نے اس کا لاکھوں بار تجربہ کیا, بیسیوں اور سینکڑوں بار یہ چیز ذاتی طور پر پریکٹیکل سے گزری. اللہ نے فرمایا ہر مشکل سے نکلنے کا رستہ بھی دے گا, وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ, اور اللہ تجھے وہاں سے رزق دے گا کہ تو نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ سے دے گا کہ تو نے کبھی سوچا بھی. ایک صحابی تھے حضرت عوف بن مالک رضی اللہ تعالیٰ, کہتے میرا بچہ کافروں نے قید کر لیا, گھر میں غربت پہلے بڑی زیادہ تھی, میں دروازہ رسول پہ آیا, حضور اب کیا کروں؟ تو کہتے ہیں نبی پاک نے فرمایا بھروسہ اللہ کی ذات پہ کر, توکل اللہ کی ذات پہ کر, اور گھر جا کے تسبیح لے کے میاں بیوی بیٹھ جاؤ اور پڑھو لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم, جاؤ پڑھو جا کے. کہتے میں گھر بیٹھا ابھی چند تسبیحیں پڑھی تھی کہ دروازے پہ دستک ہوئی, دروازہ کھولا تو میرا بیٹا دروازے پہ کھڑا تھا, پلٹ کے دیکھا تو 400 بکریاں بھی لایا تھا. وہ میں نے کہا بیٹا یہ کیسے آ گئی؟ کہنے لگے ابا جی مجھے ایک حویلی میں کافروں نے قید کیا ہوا تھا, میں بڑا پریشان تھا, لیکن ابھی تھوڑا دیر پہلے پتا نہیں کیا ہوا میں نے یوں ہاتھ لایا تو رسیاں کھل گئی, باہر نکلا ہوں تو 2-3 بندوں پہ نیند کا ایسا غلبہ تھا کہ بے ہوش ہو کے گرے ہوئے تھے, 400 بکریاں بھی تھی, میں نے دروازہ کھولا بکریاں میرے ساتھ دوڑنے لگ گئی ہیں.
तो मैं 400 बकरी भी ले आया हूँ, पलट पलट के देखता रहा हूँ, पर मीलों का सफर हुआ वो आए ही नहीं। तो वालिद कहने लगे, बेटा चलो पहले मुस्तफा करीम से जाके पूछ ले, देखे कैसे माली मसले हल होते, हुजूर से जाके पूछे कि हमारे लिए जायज भी है कि नहीं। कहते हैं दरवाजे रसूल पे जाके हम खड़े ही हुए थे कि नबी पाक ने फरमाया, देखा रब करीम का फजल, देखा फरमाया तेरा बेटा भी आ गया, तेरी गुर्बत का भी हल हो गया, ये काफर का माल है इसे माले गनीमत समझ के इस्तेमाल कर, तेरा ही है। तो ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलियिल अज़ीम पढ़े तो रिस्क में पढ़ेंगे इंशाल्लाह, बोल के बताइए पढ़ेंगे इंशाल्लाह ताला। लेकिन सुन्नी कौम तवीज पे लग गई है, कहते वजीफा पढ़ना पड़ता है, आप लिख के दे गले में डालने के लिए ताकि वो डालता जाऊं और मेरे ऊपर पैसों की बारिश होती जाए, वजीफा पढ़े। मैं अक्सर कहता हूं कि बहुत सारे लोग हैं जिनका कोई पीर नहीं और उनका हो भी नहीं सकता, उनका कोई पीर इसलिए कि मतलब इतना सियाना बंदा उसका कोई पीर हो जाए। और मैं तो पीरों को मशवरा दूंगा कि मेहरबानी करना इनके पीर बनना भी ना, ये बड़ा मुश्किल कर देंगे आपके लिए जीना। तो बेहतरी इसी में होती है कि इंसान समझे चीजों को और दायरों के अंदर बातों को तस्लीम करने की आदत बनाए। तो कहा कि जो देखता था हजरत बायजीद को कलमा पढ़ जाता था तो हजरत अबुल हसन खरकानी से वो शख्स कहने लगा, जी बाबा जी आप अजीब बात कर रहे हैं कि देखा और कलमा पढ़ गया, बंदा बंदा देखने से कैसे कलमा पढ़ सकता है, अबू जाल ने बड़ी जगह हुजूर को देखा था उसने तो कलमा नहीं पढ़ा। तो बायजीद बुस्तामी को देखकर लोग मुसलमान हो गए, ये कैसी बात है। तो हजरत अबुल हसन खरकानी फरमाने लगे, मुझे अल्लाह की इज्जत की कसम अबू जहल ने एक दफा भी मोहम्मद रसूलुल्लाह को नहीं देखा सल्लल्लाहु, बड़ी कसम उठा ली, एक दफा भी मोहम्मद रसूलुल्लाह को सल्लल्लाहु। तो शख्स कहने लगा, हुजूर वो चचा थे हुजूर के और देखा उन्होंने एक दफा नहीं हजार दफा। फरमाने लगे, मैं सफेद दाढ़ी से बूढ़ा आदमी मसनद पे बैठ के कसम उठा रहा हूं तो मेरी बात ही नहीं समझ रहा, नहीं देखा अबू जहल ने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं देखा। तो कहा फिर किसे देखा। तो अबुल हसन खरकानी फरमाने लगे, उसने जब भी देखा अब्दुल्ला के यतीम बेटे मोहम्मद को ही देखा, ये वही अब्दुल्ला का यतीम बेटा जो यहां रहता था, एक दफा भी इस नजर से देखता ना कि ये अल्लाह के रसूल है तो फौरन कलमा पढ़ के मुसलमान हो जाता। जब भी लोग देखते हैं वो ऐनक की बड़ी शानदार लगाई हुई है जिसके अंदर से कोई आदमी भला नजर ही नहीं आता, तो उनको फिर भलाई नसीब नहीं होती। एक नजर से भी अगर इंसान देखता है कि जिससे उसे भलाई चाहिए तो फिर अल्लाह उसे तौफीक हिदायत अता कर देता है। हजरत अबू बकर सिद्दीक का कमाल यह है कि मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम ने ना उनकी शान एक अलग अंदाज में बयान फरमाई, अलग अंदाज में महबूब फरमाने लगे, मैंने जिसके सामने भी दीन पेश किया उसने दलील मांगी। एक बात आपको बताऊं, ये मेरी बात याद रखना, इसको कभी ना भुलाना, जो अपनों से दलील मांगता है ना वो अपना होता ही नहीं। अपनों से दलील मांग ली उसने बगैर दलील के, बगैर हीलो हुज्जत के, ये एक बात है, मैं इसको समझाऊंगा नहीं ना खोलूंगा, बस समझ बस कह के गुजर जाऊंगा, इसको समझ लें अगर आपकी समझ में आए तो। जिसने अपनों से दलील मांगी ना, जिसने वजाहत मांगी, जिसने सबूत मांगा, वो अपना था ही नहीं, तो क्या जरूरत पड़ी थी कि वो दलील मांगता वजाहत पूछता। हजरत नजमुद्दीन कुबरा रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद थे हजरत इमाम फखरुद्दीन राजी, इतने बड़े इमाम हो के एक फकीर के गुलाम थे। तो फरमाते हैं आखिरी वक्त आया तो शैतान आ गया, मैं उसको कहता था रब है, तो शैतान भी तो बड़ा आलिम है ना, तो वो दलील तोड़ देता था। फरमाते मैंने 360 दलीलें दी, उसने सारी तोड़ दी। तो फिर मैंने अपने शेख की तरफ तवज्जो की, मैंने कहा हुजूर को नजरे करम फरमाए। तो शेख नजमुद्दीन कुबरा फरमाने लगे, इस बेईमान को कह दे मैं अपने रब को बगैर किसी दलील के रब मानता हूं, दलील की जरूरत ही नहीं, बस मेरा रब है तो रब है, खत्म हो गई बात। नबी रहमत अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, मैंने जिसके सामने भी दीन पेश किया उसने दलील मांगी, फरमाया ये वाहद मेरा अबू बकर सिद्दीक है, मैंने इसे कहा है कलमा पढ़ लो, इसने दलील मांगी नहीं, फौरन ही कलमा पढ़ के मुसलमान हो गया। कोई दलील नहीं, कोई मौजजा नहीं, कोई तलब नहीं, कोई शय नहीं। सारी जिंदगी मुतमईन ही नहीं हो पाए लोग, सारी जिंदगी इत्मीनान ही नहीं हो सका, इसको भी सुना, उसको भी सुना, इससे भी सवाल पूछा, उससे भी पूछा, भाई तू नहीं, तू मुतमईन होना नहीं चाहता, तू बहस करने के लिए इल्म सीख रहा है,
اس نے عمل کرنے کے لیے سیکھنا ہوتا ہے اس کو تو ایک حرف ہی بڑا کافی ہوتا ہے. تو ایک لفظ کی ضرورت ہوتی ہے, ایک جملے میں ساری زندگی لوگ گزار دیتے ہیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بحث والا دروازہ نہیں کھولا, حضور نے کہا کلمہ پڑھو تو انہوں نے کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گئے. کوئی دلیل, کوئی وضاحت, کسی چیز کی کوئی حاجت ختم ہو گئی بات. اصل مسئلہ پتہ کیا ہے, جو لوگ سوچ سمجھ کے چلتے ہیں نا, تو سوچ کتنی ہے انسان کی, وہ کتنا کام دے گی. یہ جو وارفتگی ہوتی ہے نا, یہ جو محبت ہوتی ہے, یہ جو پیار ہوتا ہے, یہ زندگی کو آسان کر دیتا ہے. سوچنے سمجھنے کے دائروں سے آدمی نکل جاتا ہے, اس کا کام, وہ کہتا ہے کہ میں نے سوچنا نہیں, میں نے ماننا ہے, میں نے رب رسول کی ذات کے بارے میں سوچنا نہیں, میں نے ماننا ہے. تو ماننے والے لوگ جو ہوتے ہیں وہ فائدے میں ہوتے ہیں. تو عمل کر رہے ہیں, بات مانی, عمل کیا. عقل کا بے شمار اور بے دریغ استعمال, اپنی چھوٹی عقل سے بڑے مسئلے حل کرنے کی کوشش کرنا, انسان کو نقصان دیتا ہے. بہت ساری جگہوں پہ وہ الجھ جاتا ہے. ہر جگہ عقل استعمال کرنا, لیکن رب رسول کے معاملے میں نہ استعمال کرنا, ورنہ نقصان ہو. عقل چھوٹی ہے اور اللہ رسول کی ذات بڑی ہے. کبھی بھی اس دائرے میں بند کرنے کی کوشش نہ کرنا. جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر معاملے میں, ہر معاملے میں. ایک حدیث بخاری کی, شاید میں نے پہلے بھی عرض کی تھی, لیکن چونکہ وہ عنوان کے لحاظ سے ایک بہت بڑی دلیل ہے, دوبارہ عرض کرتا ہوں. نبی پاک علیہ السلام نے 1500 کے قریب صحابہ سے فرمایا تھا کہ چلو عمرہ کرنے چلیں. عمرہ کرنے جب ہم جاتے ہیں نا, تو ہمارے گلے میں پھول بھی ڈالے جاتے ہیں, اور آپ کو پتہ ہے بتانا بھی پڑتا ہے لوگوں کو کہ میں عمرہ کرنے جا رہا ہوں. پھر روٹی بھی پکتی ہے, پھر سب رشتہ داروں کو پتہ بھی چل جاتا ہے. اور بندہ چلا جائے ایئرپورٹ, تو احرام باندھا ہونا تو پتہ چلے نا, فلائٹ تو 24 گھنٹے لیٹ ہے. تو جن کو حکم ہے نا کہ تم نے سی بھی نہیں کرنی, وہ بھی روڑے اٹھا لیتے ہیں. احرام باندھا ہوا ہے, حکم ہے کہ اب تم نے کوئی جھگڑا, کوئی لڑائی, کوئی فساد, تو ایئرپورٹ پہ لوگ روڑے اٹھا لیتے ہیں, کہتے ہیں ہم ایئرپورٹ بھی توڑیں گے اور فلائٹ کا جو عملہ ہے اس کا گریبان بھی پکڑیں گے. بڑا کچھ ہی دنیا کرتی ہے. اور اگر کسی کے پیر صاحب نے کہا ہو چلو عمرہ کریں, اللہ اکبر, اور پھر ایئرپورٹ پہ جا کے پتا چلے کہ پیر صاحب کے ساتھ تو دھوکا ہو گیا, بندہ غلط نکلا ہے, پیری مریدی قائم رہے گی؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. میرے ساتھ ایک سنگھی نے ایک دفعہ بات کی, کہنے لگا جی پیر صاحب کامل نہیں. میں نے کہا کیا غلطی ان میں پائی جاتی ہے؟ کہتے میں انہوں نے پوچھ کے باہر دے پیسے جمع کرائے سن, تو میرا کام نہیں بنیا. میں کہ تو پیر پڑھ لیا, تین تو کوئی نجومی پڑھنا چاہیے تھا, وہ نجومی ہونا چاہیے تھا تیرے لیے, تاکہ وہ اچھی طرح غور کرتا. ہے جی, آپ کو پتہ ہے نا اہل سنت میں کتابیں بھی نکلتی ہیں. کئی لوگ کہتے ہیں جی کوئی کتاب کڈ کے دسو. میں کہ انہوں کسی لکھی نہیں, تو کڈیے کی تو کون سی کتاب ہے جو آپ کہہ رہے ہیں نکالیں اور ذرا بتائیں کہ فلانا کام میرے لیے ٹھیک رہے گا کہ نہیں. ایک استخارہ ہے دین میں, اور استخارے کا بھی بابت معاملہ یہ ہے کہ آپ نے استخارہ کر لیا, اس کے بعد بھی آپ حتمی فیصلہ نہیں کریں گے. بزرگ کہتے ہیں کہ استخارہ کر کے بھی یہ کہو کہ جی میری سمجھ میں یہ آیا ہے, باقی حقیقتوں کا علم اللہ جانے, اللہ کا رسول جانے صلی اللہ علیہ وسلم, حقیقتوں وہی جانتے. تو الجھے نہیں زندگی میں. 1500 کے قریب صحابہ تھے, حضور نے فرمایا احرام باندھو بھائی, عمرہ کرنا ہے. حدیبیہ کے مقام پہ گئے تو قریش مکہ نے روک لیا, نہیں کرنے دیں گے. جب بات بہت آگے بڑھی تو پھر شرطیں لکھی گئیں. شرطیں بڑی سخت ہیں کہ جو مسلمان مکے سے مدینے آئے گا مدینے والے واپس کریں گے, اور اگر کوئی مسلمان مدینے سے مکے چلا گیا تو مکے والے واپس نہیں کریں گے. ہم ان کے لوگ دیں گے, وہ ہمارا بندہ دیں گے نہیں, یہ شرطیں تھیں. صحابہ پریشان تھے. اب جب شرطیں طے ہو گئی, شرطیں بھی سخت ہیں, نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا بھی احرام کھول دو, فلائٹ کل نہیں جانی, پرسوں نہیں جانی, یعنی ہم اس سفر میں عمرہ کر ہی نہیں رہے, احرام کھول دو. تو امام زرقانی کہتے ہیں سب لوگ پریشان تھے, سب سے پہلے حضرت ابو بکر صدیق اٹھے, سب سے پہلے اٹھے, اٹھ کے احرام کھولا. ایک شخص نے کہا آپ کو بڑی جلدی ہے, تو آپ فرمانے لگے جلدی والی بات ہی کوئی نہیں, حضور کے کہنے پر باندھا تھا, نبی پاک کے کہنے پر کھول دیا ہے, ختم ہو گئی بات. حضور نے فرمایا باندھ لو تو ہم نے باندھ لیا, حضور نے کہا کھول دو تو ہم نے کھول دی, جلدی والی کیا بات ہے. صحیح بخاری کے لفظ ہیں. حضرت عمر کہتے ہیں کہ میری سمجھ میں بات نہیں آتی تھی, دب کے صلح کیوں کریں, ہم تو 313 تھے, تو ہم نے بدر میں ان کو بھگا دیا تھا, اب تو ہم 1500 ہیں, تو ہم ان سے قتال کریں گے, لڑائی کریں گے, جنگ ہوگی. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں حضور نے شرطیں طے کر لیں, بات لکھی گئی, میں نبی پاک کے حجرے میں داخل ہوا.
خیمہ لگا ہوا تھا، میں نے جاتے ہی اپنے جذبہ جہاد کا اظہار کیا اور بڑے جلال میں، یا رسول اللہ آپ سچے رسول ہیں، بالکل سچا ہوں، قرآن سچا ہے بالکل سچا ہے، اسلام سچا ہے بالکل سچا ہے، حضور ہم دب کے صلح کیوں کریں؟ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا، عمر تجھے تیری ماں روئے، میں اللہ کا رسول ہوں، میں وہی کہتا ہوں جو میرا رب مجھے حکم ارشاد فرماتا ہے. کہتے میں نے فوراً عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے فرمایا نہیں تھا کہ عمرہ کریں گے، تو حضور نے فرمایا کہاں تھا عمرہ کریں گے، یہ تو نہیں کہا تھا کہ اسی سال ہی کریں گے، کریں گے تو کریں گے. جناب عمر کہتے میں واپس تو آ گیا، پر وہ میرے اندر جو جذبہ جہاد تھا ابھی ٹھنڈا نہیں ہوا. چند قدموں کے فاصلے پہ ابو بکر صدیق کا خیمہ تھا، کہتے میں ان کے خیمے میں جھک گیا، وہی سوال میں نے دہرائے، وہی میں نے کہا، عمر ابو بکر یہ سچے رسول ہیں؟ کہا بالکل سچے، قرآن سچا ہے سچا ہے، اسلام سچا ہے سچا ہے، تو پھر ہم دب کے صلح کیوں کریں؟ جناب عمر فرماتے ہیں میں قربان جاؤں، ابو بکر کے لفظوں میں بھی فرق کوئی نہیں آیا، حروف بھی اتنے ہی جتنے نبی کریم نے ادا کیے تھے. حضرت ابو بکر فرمانے لگے، عمر تجھے تیری ماں روئے، وہ اللہ کے رسول ہیں، مرضی سے بات نہیں کرتے، وہی کہتے ہیں جو رب انہیں حکم ارشاد فرماتا ہے، بئی نہیں وہی لفظ. فرماتے میں نے فوراً کہا، میں نے کہا ابو بکر حضور نے فرمایا نہیں تھا کہ عمرہ کریں گے، تو کہتے ہیں وہی لفظ، وہی حرف، وہی انداز، وہی طریقہ، وہی سلیقہ، وہی انداز تکلم، بالکل حضور کی اتباع میں اسی انداز میں فرمانے لگے، عمر حضور نے فرمایا تھا عمرہ کریں گے، یہ تو نہیں فرمایا تھا کہ اسی سال ہی کریں گے، کریں گے تو انشاءاللہ کریں گے. فرماتے ہیں میں واپس آ کے بیٹھا تو حضرت عمر کہتے ہیں جب میرا غصہ اترا نا تو پھر میرے اندر سے آواز آئی کہ عمر ذرا غور تو کر، تو ابو بکر کے ایمان تک کبھی نہیں پہنچ سکتا، اس تک تیری رسائی نہیں ہو سکتی.